बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अला खातिमुन नबिय्यीन। अल्लाह ताला ने इंसान के अंदर कोई ना कोई टैलेंट डाल रखा होता है, कोई खूबी इंसान के अंदर डाल रखी होती है, जिसको बुरोए कार लाकर इंसान अपनी ज़िंदगी के अंदर मुख्तलिफ शोबों में कामयाबी हासिल कर सकता है। अब ये इंसान के ऊपर मुनहसर है कि वो उस अपने टैलेंट को, उस अपनी खूबी को, उस अपनी सलाहियत को किस तरह पहचानता है। अल्लाह ताला की तरफ से कुछ इशारे इंसान को मिलते हैं। अगर वो इन इशारों को समझ ले तो फिर वो अपनी इन खूबियों को पहचान कर कामयाबी के रास्ते पर गामजन हो सकता है, अपनी मंजिल को अचीव कर सकता है। अपनी मंजिल पर पहुंचने के लिए इंसान के लिए ज़रूरी है कि वो इन इशारों को समझकर अपने लिए वो काम मुंतखब करे जिसको करने के लिए अल्लाह ताला ने उसको बनाया है। हर इंसान को मुख्तलिफ काम करने के लिए मुख्तलिफ शोबों के अंदर उनकी सलाहियतें अल्लाह ताला ने उसके अंदर रख दी हैं। हमें ये सोचना है कि मैं कौन सा काम कर सकता हूँ जिसमें मैं कामयाबी हासिल करूँ। सबसे पहली बात यह है कि आप जो काम करते हैं उनकी एक लिस्ट को बना लीजिए, उनकी एक लिस्ट तरतीब से बना लीजिए और फिर उन कामों के अंदर कुछ इन इशारों को देखिए कि ये इशारे किस काम के अंदर आपको ज्यादा मिलते हैं। सबसे पहली ये बात यह है कि आप अगर किसी काम को करते हुए थकते नहीं हैं, आपके अंदर थकावट महसूस नहीं होती है, आप हमेशा उस काम को करने के लिए अपने आप को बेचैन महसूस करते हैं, आप रात दिन एक काम को करते रहते हैं लेकिन आपके अंदर थकावट नहीं आती, लेकिन उसके मुकाबले में आप कोई ऐसा काम करते हैं क्योंकि जिसको करने के चंद ही लम्हों के बाद आप थकना शुरू कर देते हैं, आप बोर होना शुरू कर देते हैं, तो फिर वो काम आपके लिए नहीं बना, आप उस काम के लिए नहीं बने। आप जिस काम के लिए बने हैं उसका मतलब ये है कि आप उसको करते हुए कभी जिंदगी में नहीं थकेंगे। आप उसको करते हुए आपके अंदर एक शौक पैदा होगा, एक लगन पैदा होगी। इसके साथ साथ दूसरे नंबर पर आप ये अंदाजा लगाइए, ये सोचिए कि जब आप किसी काम को करने लगते हैं और आपको वक्त का एहसास भी नहीं होता, आपका वक्त गुजरते हुए टाइम ही नहीं लगता, आप थोड़ी देर के बाद देखते हैं तो कई घंटे गुजर चुके होते हैं उस काम को करते हुए, लेकिन आप ये समझते हैं कि मैंने तो अभी इस काम का आगाज किया था। आप वक्त की कैद से बेखबर हो जाते हैं, आप वक्त की कयूद से निकल जाते हैं, आप काम करते हुए आपको वक्त का एहसास नहीं होता। एक काम आपकी पसंदीदा है, आप उसको करते हुए आपको वक्त का एहसास नहीं हो रहा, जबकि उसके मुकाबले में कोई ऐसा काम आप करना शुरू कर देते हैं कि चंद ही लम्हों के बाद आप बार बार उस घड़ी को देखना शुरू कर देते हैं, बार बार अपना टाइम देखना शुरू कर देते हैं, बार बार ये देखते हैं कि मुझे इस काम को करते हुए कितना वक्त गुजर गया है। तो फिर जिस काम को आप बार बार अपने वक्त को देख रहे हैं तो वो काम आपके लिए नहीं बना है, आप उस काम के लिए नहीं बने हैं। कोई ऐसा काम जो आप जुनून की हद तक करना चाहते हैं, जिसमें ना कोई वक्त का तयन है, ना कोई जगह का तयन है, आप हर जगह पे रेडी हैं उस काम को करने के लिए, तो वो काम आपके लिए है, आप उस काम के लिए बने हैं। आप उस काम को करके अपनी जिंदगी में कामयाबी हासिल कर सकते हैं। मसलन आपको किताब बीनी का शौक है, आप किताब पढ़ने का शौक रखते हैं, तो आप हमेशा किताब को अपने पास रखेंगे। लेकिन अगर आपको किताब पढ़ने का शौक नहीं है, आप जबरदस्ती कोई काम करना चाह रहे हैं, तो फिर आप किताब जो ही हाथ लगाएंगे या तो आपको नींद आ जाएगी या आप उस काम को, उस किताब को अपने लिए बोरियत का सबब पाएंगे। लिहाजा ऐसा काम जो जुनून की हद तक हो, जिसमें जगह का तयन भी ना हो, जिसमें वक्त का तयन भी ना हो, आप हर वक्त उसको करने के लिए खुशी महसूस करें, तो वो काम आपके लिए है। कोई ऐसा काम जिसके लिए आप मुआवजे के तलबगार नहीं होते, आप बिला मुआवजा भी करने के लिए तैयार होते हैं, तो लिहाजा वो काम आपके लिए। आपको अगर उसका कम मुआवजा भी मिल रहा है लेकिन आप ये कहते हैं मेरा शौक है, मैं इस काम को करना चाहता हूं, ये मेरे लिए आसान है, आप उसमें आसानी महसूस करना शुरू कर देते हैं, तो वो काम आपके लिए बना है।
آپ اس کام کے لیے بنے ہیں تاکہ آپ اس کام کو کر کے اپنی زندگی میں ترقی کی منازل طے کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ کسی کام کو کرتے ہوئے آپ کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ نہیں میں اس سے کم معاوضہ مجھے مل رہا ہے یا اس سے مجھے زیادہ معاوضہ ملنا چاہیے، تو پھر وہ آپ مجبوری کے تحت کام کر رہے ہیں، وہ آپ اپنے شوق اور لگن سے کام نہیں کر رہے، وہ صرف معاوضے کی خاطر کر رہے ہیں. وہ آپ کا پیشن نہیں ہے، وہ آپ کا اس کے اندر آپ کا ٹیلنٹ نہیں ہے. آپ اپنے ٹیلنٹ کو اجاگر کرنے کے لیے، اپنے ٹیلنٹ کو جاننے کے لیے، اپنے پیشن کو جاننے کے لیے یہ سوچیں کہ آپ کو جس بھی کام کرنے کے بعد آپ کو کوئی معاوضے کی طلب نہیں ہوتی ہے یا معاوضے کے کم یا زیادہ ہونے کا احساس نہیں ہوتا ہے، تو وہ کام آپ کے لیے اور آپ اس کام کے لیے. اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھتے ہیں کہ جس کام میں آپ کی لگن اور شوق ہوتی ہے، جس کام کے لیے اللہ نے آپ کو بنایا ہوتا ہے، اس سے ملتے، اس کام سے جڑے ہوئے لوگ آپ سے ملنا شروع ہو جاتے ہیں، آپ سے جڑنے شروع ہو جاتے ہیں، آپ کا تعلق ان سے خود بخود بننا شروع ہو جاتا ہے. اگر آپ کا تعلق کسی شعبے کے لوگوں سے بن رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ کام آپ کے لیے ہے، آپ اس کام کے لیے بنے ہیں. اگر آپ کے زندگی کے اندر ایسے لوگ ایڈ ہو رہے ہیں جو کسی خاص شعبے سے تعلق رکھتے ہیں، مثلا آپ کو ٹیچنگ کا شوق ہے اور آپ کے زندگی کے اندر زندگی میں وہ لوگ ایڈ ہو رہے ہیں جو ٹیچنگ کو اپنا پروفیشن سمجھتے ہیں، جو ٹیچنگ سے ان کو لگاؤ ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اسی کام کے لیے بنے ہیں. جو آپ کی پسند کا کام ہوگا اس کام کے لیے رستے خود بخود بننے شروع ہو جائیں گے. آپ تھوڑی سی کوشش کریں گے لیکن اس میں آپ کے رستے میں آسانیاں پیدا ہونی شروع ہو جائیں گی. آپ کچھ کام کرنے کا آغاز کریں گے، وہ کام خود بخود ہونا شروع ہو جائے گا. اگر ایسا آپ کی زندگی میں ہو رہا ہے تو پھر آپ اسی کام کو اپنی زندگی میں سلیکٹ کر لیں، اسی کام پر اپنی پوری توانائیاں صرف کرنا شروع کر دیں. آپ بہت زیادہ ترقی کی طرف بڑھ جائیں گے. جس کام کے لیے اللہ تعالیٰ نے آپ کو بنایا ہے اس کام سے متعلق آپ کی معلومات کے اندر اضافہ ہونا شروع ہو جائے گا. آپ اس کام کے بارے میں جاننا شروع ہو جائیں گے. آپ کو اس کام کے بارے میں بہت سارا علم آنا شروع ہو جائے گا. آپ بہت سارے اس کی جو ٹیکنیکس ہیں ان کو سیکھنا شروع کر دیں گے اور آپ ان ٹیکنیکس کے ماہر بن جائیں گے. گریجولی آپ کے اندر اس کام کے متعلق جو نالج ہے وہ آپ کے حصے میں آنا شروع ہو جائے گا. اگر ایسا ہے جس کام کے بارے میں آپ کو زیادہ معلومات ہیں تو پھر اللہ نے آپ کو اس کام کے لیے منتخب کیا ہے. آپ اس کام میں زیادہ کامیابی حاصل کر سکتے ہیں. اور ایک اور بات کہ آپ کا فوکس اس کام کے لیے بڑھ جاتا ہے جس کام کے لیے اللہ تعالیٰ نے آپ کو بنایا ہے. اگر آپ کا فوکس کسی کام پر بڑھ جائے، آپ کی پوری توجہ اس کے اوپر آنی شروع ہو جائے، آپ پوری توجہ سے اس کام کو کرنا شروع کر دیں، آپ ہر لمحے اس کام کے لیے سوچیں، تو پھر وہ ٹیلنٹ آپ کے اندر اللہ تعالیٰ نے رکھ دیا ہے. اس کام کا ٹیلنٹ اللہ تعالیٰ نے آپ کے اندر رکھ دیا ہے. آپ اس ٹیلنٹ کو بروئے کار لا کر زندگی میں کامیابی حاصل کر سکتے ہیں اور بہت آگے بڑھ سکتے ہیں. آپ یاد رکھیے کہ جس کام کے لیے اللہ تعالیٰ نے آپ کو بنایا ہے، آپ کی جو محنت ہے وہ رنگ لانا شروع کر دیتی ہے. وہ محنت کامیابی کی طرف آپ کو لے جانا شروع کر دیتی ہے. وہ جو آپ کام کرتے ہیں اس کا آپ کو اجر ملنا شروع ہو جاتا ہے. آپ اس کام میں بہت زیادہ ترقی کرنا شروع کر دیتے ہیں، آپ آگے بڑھنا شروع کر دیتے ہیں. تو لہٰذا اللہ تعالیٰ نے جس کام کے لیے آپ کو بنایا ہے اس کام کے رستے خود بخود کھلنا شروع ہو جائیں گے. اس کام میں آپ کی جو محنت ہے، آپ کا جو شوق ہے، آپ کی جو لگن ہے وہ رنگ لانا شروع کر دے گی اور وہ جو آپ کو ترقی کی طرف لے جانا شروع کر دے گی. تو اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر کوئی نہ کوئی خوبی ضرور رکھی ہے. ہر انسان کے اندر خوبیاں موجود ہیں، صرف ان کو سوچ کر، ان کے بارے میں پہچان کر، اس ٹیلنٹ کو سمجھ کر، اس ٹیلنٹ کو جان کر انسان آگے بڑھ سکتا ہے. لہٰذا کسی بھی کام کو کرنے سے پہلے اپنے ٹیلنٹ کو پہچانے، اپنے جنون کو پہچانے، اپنی خود شناسی
کریں سب سے پہلے اپنے آپ کو پہچانیں کہ میں کون سے کام میں بہتر کامیابی حاصل کر سکتا ہوں، میں کون سے کام میں بہت آسانی سے آگے بڑھ سکتا ہوں، کون سا کام ایسا ہے جس کو مجھے کرتے ہوئے خوشی محسوس ہوتی ہے، جس کو مجھے کرتے ہوئے سکون ملتا ہے۔